होंठ ऊँटों की तरह थे और आग की चिंगारियाँ खा रहे थे। वो चिंगारियाँ उनके पेट को जलाकर नीचे से निकल जाती थी। यही सिलसिला जारी था उनके साथ। आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिब्रील से पूछा कि जिब्रील ये कौन लोग हैं? जिब्रील अर्ज़ करते हैं, या रसूलल्लाह, ये वो लोग हैं कि जिन्होंने यतीमों का नाहक माल खाया था, कि आज जहन्नम की चिंगारियाँ खाते हैं और चिंगारियाँ पेट को चीर कर नीचे से निकल जाती हैं। इन्नल लज़ीना याकुलूना अम्वालल यतामा ज़ुल्मन इन्नमा याकुलूना फ़ी बुतूनिहिम नारा व सयस्लौना सईरा। जो लोग यतीमों का माल नाहक खाते हैं वो लोग आग की चिंगारियाँ खाते हैं, अल्लाह का कुरान कहता है। तो दोस्त, इसी पहले आसमान पर फिर गुज़र हुआ आगे। मैं मुख्तसर करता जा रहा हूँ क्योंकि मेराज मुस्तफ़ा बहुत लंबा मौजू है। फिर गुज़र हुआ आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ऐसे लोगों पर से गुज़र हुआ कि जो लोग रास्ते में सूलियों पर लटकाए जा रहे थे। अब तवज्जो करना मेरी इस बात पर, रास्ते पर सूलियों पर लटकाए जा रहे थे और वो सूलियां ऐसे कांटे रखती थी कि राह जाने वाले के जिस्म को नोच लेती थी। आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा कि जिब्रील, ये कौन लोग हैं कि जो सूलियों पर लटकाए जा रहे हैं और ऐसी सूलियां कि जो इतने नाक जनाब जी दर्दनाक कांटे रखती हैं। जिब्रील अर्ज़ करते हैं, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये वो लोग हैं कि जो लोगों के रास्ता पर बैठकर लोगों का रास्ता बंद कर देते थे। और कुरान करीम इनको अपने अल्फाजों में बयान फरमाता है, ला तक़उदू बिकुल्लि सिरातिन तुईदून व तसुद्दून अन सबीलिल्लाह। अल्लाह फरमाता है, लोगों, इस तरह मत बैठो कि तुम लोगों को डराओ और अल्लाह के रास्ते से उनको रोक दो। कि जो लोग लोगों का रास्ता बंद कर देते हैं उनका ऐसा अजाब बयान किया जा रहा है मेराज की रात। और इस हदीस से और इस कुरान की आयत से उन लोगों को भी सबक लेना चाहिए जो धरने में आजकल जनाब जी धरना आम हुआ है। कहीं रोड बंद कर दिया, कहीं जनाब जी गलियां बंद कर दी, कहीं शहराएं बंद कर दी, कहीं आम शारे बंद कर दिए। धरने पे धरना दिया जा रहा है। क्या ये धरना शरीयत में जायज़? कि रब का कुरान ये रोक रहा है, ला तक़उदू बिकुल्लि सिरातिन तुईदून व तसुद्दून अन सबीलिल्लाह। और नबी का फरमान रोक रहा है। हुजूर फरमाते हैं, मैंने मेराज की रात ऐसे लोगों को सजा खाते हुए देखा कि जो लोगों का रास्ता बंद कर रहे थे, कि लोगों को तकलीफ हो उससे। और आज हम देखते हैं जब भी धरने होते हैं तो कई माएँ ऐसी हैं कि जो ज़चगी के टाइम इंतकाल कर जाती हैं, अस्पताल तक नहीं पहुंच सकती। कई ऐसे तकलीफ देह मरीज होते हैं जो रास्ते में मर जाते हैं, उनको रास्ता नहीं मिलता जाने का। क्या मेराज को नहीं पढ़ा? और मेराज में तो उन लोगों को सजाएं बतलाई जा रही है। और धरना देने का ये मतलब नहीं, इस्लाम में धरना इतना ही है, रास्ता छोड़ दो, अपने किसी कोने में जाकर बैठो जहां लोगों को तकलीफ ना हो, वहां पे बैठकर फिर अपने हक का मुतालबा करो। ये है धरना इस्लाम में, इसको कहा जाता है। ये नहीं है कि रोड जाकर ब्लॉक कर दें, जनाब गलियां ब्लॉक कर दें, रोड बंद कर दें। अगर हम रोड बंद करेंगे तो मेराज मुस्तफ़ा क्या बता रहा है, हुजूर की हदीस क्या बता रही है, और रब का कुरान क्या कह रहा है, ला तक़उदू बिकुल्लि सिरातिन तुईदून व तसुद्दून अन सबीलिल्लाह, कि अल्लाह के रास्ते को रोकते हैं। तो इस हदीस से भी उनको सबक हासिल करना चाहिए। आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फिर गुज़र हुआ, इसी पहले आसमान के मनाजिर बताए जा रहे हैं आगे। हुजूर का गुज़र हुआ ऐसे लोगों पर कि जनाब जी जिनकी पीठ पर बोझ लादा जाता है और वो उससे उठा भी नहीं सकते उस बोझ को, और फिर मजीद कह रहे हैं कि और भी बोझ लादा जाए, और भी बोझ लादा जाए, और भी बोझ लादा जाए हम पर। पहले बोझ को उठा नहीं सकते, मजीद कह रहे हैं कि और लादा जाए हम पर। आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जिब्रील, ये लोग कौन हैं कि जो पहले बोझ को उठा भी नहीं सकते और बोझ का जनाब जी कह रहे हैं कि और बोझ भी लादा जाए, और बोझ भी लादा जाए। जिब्रील अर्ज़ करते हैं, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये वो लोग हैं कि जिनके पास अमानतें होती थी और अमानतों में लोग खियानत करते थे, अमानत में खियानत करते थे, लोगों की अमानतें खा जाते थे।
اللہ کا قرآن کہتا ہے یا ایھا الذین آمنوا لا تخونوا اللہ والرسول وتخونوا اماناتکم وانتم تعلمون، اے لوگو جو ایمان لائے ہو اللہ اور اس کے رسول پر، تو اللہ اور رسول کے ساتھ خیانت نہ کرو، کسی مومن کے مال میں خیانت نہ کرو۔ اللہ رب العزت کا قرآن یہاں پر امانت میں خیانت کرنے سے منع فرما رہا ہے، اور حضور نے معراج کی رات خیانت کرنے والوں کو سزا کھاتے ہوئے پہلے آسمان پر دیکھا تھا، اور پھر چند قدم آگے گزر ہوا حضور کا اسی پہلے آسمان کے مناظر۔ آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسے لوگوں کو دیکھا کہ جن کے ہونٹ اور زبانیں آگ کی مقراض سے کاٹی جا رہی تھی، آگ کی مقراض سے ان کے ہونٹ اور زبانیں کاٹی جا رہی تھی، کاٹتے تھے فرشتے، پھر وہ اس کے ہونٹ اور جناب جی زبان آگے بڑھ جاتی تھی، پھر کاٹتے، پھر زبان اور ہونٹ آگے بڑھ جاتے تھے۔ آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا کہ جبریل یہ کون لوگ ہیں کہ جو اس طرح کی سزا میں مبتلا ہے؟ جبریل عرض کرتے ہیں یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ وہ لوگ ہیں کہ جو لوگوں کی بے جا خوشامد کیا کرتے تھے، خوشامد کرتے تھے لوگوں کی، کسی کی پیسے کی وجہ سے خوشامد کرنی، کسی کو کوئی اور لالچ رکھ کر جناب جی کسی کی خوشامد کرنی، اور خوشامد کرتے تھے، یہ خوشامدی لوگ تھے۔ اور جو خوشامد دنیا میں رہ کر دنیا کی خاطر کسی کی خوشامد کرتا ہے، آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میں نے معراج کی رات دیکھا ہے کہ اس کے ہونٹ اور زبان کو آگ کی مقراض سے کاٹا جا رہا تھا، یہ اس کے یعنی خوشامدی لوگوں کو یہ سزا دی جا رہی تھی۔ اور رب کا قرآن بھی فرماتا ہے وَلَا تَرْكَنُوا إِلَى الَّذِينَ ظَلَمُوا فَتَمَسَّكُمُ النَّارُ، اے لوگو ایسے لوگوں کی طرف مت میلان کرو جن لوگوں نے ظلم کر رکھا ہے، اور ان کے ظلم کی وجہ سے تم جناب جی ان کی خوشامدیں کرتے ہو، ان کی خوشامد مارتے ہو، کہیں یار یہ مجھے اچھا سمجھے اور میرے ساتھ لگ جائے۔ تو ڈرو اس دن سے کہ جس دن آگ کا عذاب چکھایا جائے گا، جہنم دکھائی جائے گی، اور پھر وہاں پر کوئی سہارا نہ ہوگا، کوئی سہارا نہ ہوگا، صرف اور صرف اس دنیا میں رہ کر اب بھی سہارا چاہتے ہو تو محمد مصطفیٰ کا ہی سہارا چاہتے ہو۔ آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اسی پہلے آسمان پر پھر چند قدم آگے ایسے لوگوں سے میرا گزر ہوا کہ جو لوگ مردار جانور کا گوشت کے ٹکڑے کھا رہے تھے، مردار جانور کے گوشت کے ٹکڑے کھا رہے تھے۔ جبریل سے پوچھا کہ جبریل یہ کون لوگ ہیں کہ جو مردار گوشت کے ٹکڑے کھا رہے ہیں؟ جبریل عرض کرتے ہیں یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ وہ لوگ ہیں جو دنیا میں رہ کر ایک مسلمان دوسرے مسلمان کی چغلی کرتا تھا، چغل خوری کرتا تھا۔ اور جہاں جو آدمی چغلی کرتا ہے، اللہ کا قرآن فرماتا وَلَا تَجَسَّسُوا وَلَا يَغْتَبْ بَعْضُكُمْ بَعْضًا، ایک دوسرے کا عیب مت ڈھونڈو، اور بعض لوگ بعض کا گلہ کرتے ہیں، اور اسی کو چغلی کہا جاتا ہے۔ اور جو لوگ دنیا میں رہ کر چغلی کرتے ہیں اور آخرت میں حضور فرماتے ہیں ان کو یہ عذاب دیا جائے گا کہ مردار گوشت کے ٹکڑے ان کے سامنے رکھ دیے جائیں گے، اور وہ مردار گوشت کھاتے نظر آئیں گے تاکہ تم چغلی نہ کرو، چغلی سے بچ جاؤ۔ جو رب تعالیٰ نے جنت کی نعمتیں تمہارے لیے رکھی ہیں تاکہ تم جنت کے میوے کھا سکو۔ جو لوگ دنیا میں رہ کر چغلی کرتے ہیں وہ تو جنت کے میوے تو نہیں کھا سکیں گے۔ رب کے پاک محبوب فرماتے ہیں بچو۔ تو حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا پھر چند قدم آگے ایسے لوگوں سے گزر ہوا کہ جن کے چہرے کالے تھے اور آنکھیں نیلی تھیں، ان کا نچلا ہونٹ پاؤں پر لگ رہا تھا، اور اوپر والا ہونٹ جناب جی اوپر اٹھ کر سر کے اوپر سے نیچے ایڑی کی طرف لگ رہا تھا۔ کچھ لوگ ایسے تھے کہ جن کا نیچے والا ہونٹ پاؤں کی طرف لگ رہا تھا، اور اوپر والا ہونٹ سر کے اوپر سے نکل کر جناب جی پیچھے پنڈلی اور ایڑیوں کی طرف ٹچ کر رہا تھا، لگ رہا تھا۔ اور پھر دوزخ کی آگ کا گرز اور زرد پانی، دوزخ کی آگ کا زرد اور گرم پانی ان کے منہ میں ڈالا جا رہا تھا،
وہ اس عذاب میں مبتلا تھے. آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا جبریل یہ لوگ کون ہیں؟ جبریل عرض کرتے ہیں یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ وہ لوگ ہیں جو دنیا میں رہ کر شراب پیا کرتے تھے. یہ وہ لوگ ہیں جو دنیا میں رہ کر شراب پیتے تھے. اللہ کا قرآن فرماتا ہے یا ایھا الذین آمنوا انما الخمر والمیسر والانصاب والازلام رجس من عمل الشیطان فاجتنبوه لعلکم تفلحون. فرمایا لوگو بچ جاؤ، مت پیو اور رک جاؤ اس چیز سے. انما الخمر والمیسر والانصاب والازلام رجس من عمل الشیطان. جو لوگ شراب پیتے ہیں، جوا کھیلتے ہیں، جناب جی یہ سب شیطان کے افعال ہیں. اور تب تم شیطان کے کاموں سے بچ جاؤ تاکہ مولا کریم جنت کی نعمتیں تمہیں عطا فرما دے. اور آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ پھر میرا گزر اسی پہلے آسمان کی مناظر ہی بتا رہے تھے صحابہ کو. یہ وہ ایک حدیث ہے کہ جس کی میں تشریح کرتا کرتا ٹائم گزر گیا. مولا کریم دین متین کی سمجھ عطا فرمائے. موقع ملا پھر زندگی صحیح تو کبھی